المسائل الأربعة، أربعة مسائل مهمة. چار جي مسئلے احد تي موپس زادي مهتو چه ٹھوتات. المسألة الأولى سغلت پہلا مسئلہ لابد نتعلم اپلان لا علم حاصل کرے ساتھی کوشش کرے پائجے قبل نعمل قبل ان نعمل قبل ان ندعو لابد اولا من العلم انسا مطلب کہا ہے کہ اپلان لا عمل اور اپلان لا دعوت دے چا پہلے اپلان زول علم اصل تريد تصلي في الصلاة حرام حتى تتعلم كيف صلى النبي صلى الله عليه وسلم در تملا نماز پر ایچی اصل تے سب چگلیات پہلے تملا ہا علم گھے پر ایل کے نماز کئیشی پڑی جاتے اذن لابد من العلم اولا تملا سگلیات پہلے علم پائجے کی نماز چا طریقہ کا ہے تعلمنا نعمل بهذا الذي تعلمنا پہلے اپن علم حاصل کرو مانگ تنچا بعد جی دوسری چیزیں یتات تي ضروري هي تعلمنا وعملنا لابد من الدعوة لابد أن ندعو إلى هذا الذي تعلمنا وعملنا به جوا اپن جان گت لیاو اني جوا اپن تاور عمل کلاو تنچیا بعد تیسرا مرحلہ اپلن لا یتے دعوت چا ثم لابد أن نصبر أولا على طلب العلم من ہی تین مرحلہ چا بعد ایک مرحلہ یتے صبر چا کی جے کاہی اپن دوسران لا سانتا وہ ہے تیچا بدل اپنے اللہ صبر کرے پائے جی ثم نصبر على العمل یعنی عمل ور صبر کرے پارے ثم نصبر على الدعوة دعوت ور صبر کرے پارے اذا صنعنا هذا في الدنيا بإذن الله نجيب عن أسئلة القبر الثلاثة ہی چار ذرا اپن کاز یا جگہ مدے کے لیا ہو تی اپنے اللہ قبر چے جواب دے ہیلا آسانی ہو رہے